دل مجھے چاہیے تو ہر انگوٹھے میں تلاوت ہم کو مجلس شروع کروائیں کرے ہاں اللہ کے پاک کلام بھی پڑھو قرآن مجید کی جی میں آیت تلاوت کئی آ ان آیت میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے رہے ہو وَقَضَى رَبُّكَ مَوَقَضَى رَبُّكَ اللہ جو یہ حتمی فیصلو آ ہانے مجلس جنت تھی ویدی کام میرے رو سو اللہ جو یہ حتمی فیصلو آ اللہ کا سوا کہیں عبادت نہ کرے وَبِالْوَالِدَيْن اے والدین تے احسان کرے مدد دکھو موجود کیا فرمانے بھائیں نشتان جب مرد مبارک ان کے نہ حسین مبارک ان کے بدلے تحفہ دے مستورات کا حسین کچھ نو تو وہاں تو آئیں آئیو مجھے زینب بھیڑ نا ست مستورات چمنہا تیار تبیٹھی شام جو ٹائم تھو سائن نکلی زمین حسبی اللہ پڑھنی دیا جہ جائے کہ زینب قدم تھی رکھے کنیزوں مٹی کھنن چمن دروازے کے بھی جیتی شبیر بھائی رکھ جا گھر آبا ماں مبارک دے نائی ہے مبارک دے بدلے چھا دیا ہے غیر ان کے تا سب کچھ دنو سائن کے چیزے مبارک دے بدلے دینوں کھئی تو اوہو دے جکو اجی آئیو آئیو تو سائن جو اکھیوں بسیوں نسی ہجرے جت ہجرے جت طرف نسی چھاپ گئے ادھ مہجوا ادھ لے جائے ماں پہنجو ادھ بھیر رنوں میں لے جائے ملائی کیا یہ لائی اندرہ آواز آئیو شفیر زینب کے خالی نموٹا ہے زینب غریب اپنی جی بھی لائی یہ حقا مظلومن کرونا یہ حقا مظلومن کرونا کھنی آئی دروازے وڑی بھی یہ شفیر آئی بھیڑ وائی کو تھی کرائی ماں کھیر پیا پتھیوں کی ونیا جدہ ضرورت یہی تداری اللہ دو دے اجو ہتو کھیوں کی ونیا ضرورت کئی تب پہنجا بجدے پل کو رہو اکبر رات جو ستو پہ ہو جے ہاں دنیا چمن دیا شیعہ روین چھو تھا رات جو ستو پہ ہو جے زینب پانی پھرے اج تبی امتہ سبھانے نہیں سکھا تحجد پڑھی حسین اٹھیا اکبر جے موہن جا پوسا وٹھے آ سائن چیسا سائن سجو نیہ تا اکبر دو وٹا او بتوں ادھرات جو جاتی تو اچے حسین فرمایا بھیڑ مجھے اکبر اکبر نپی
شبیر بھیڑ مچایا اکبر بیٹھو ہو بین سرو کرے جدیور شریف میں بھائی رکھے خرین موت اکبر بابے جے قدمن سے ہتھ رکھی جدو بابا میدان منیا حسین جدو میدان اکبر پہریاں انہیں ماں جے خیمے دے ون رات ماں خیمہ گھما پیو تجھی ماں ایک ایک مستور کھاں پچھے پئی بی بیاں دسو اکبر کے داڑھی لتھیاں حقا مظلوم حاضر بابا پہروں پہروں ماں جے خیمے جے در تے آیا اماں لازے جے مہمان اکبر جو سلام ماں مسلو چھڈے جدی جلدی اندر اکبر جی ماں تبرک آؤ جی صندوق کھولی کھولے وگا کڈھی جے دی پائے دیکھا یہ کچھ تھو ماں زندگی اماں وگا پائے گھمائے چھوٹھی سائر جے دی نے کرے تھی گھمایا اللہ نوڑ قبول کرے حقا مظلوم من کھرن یہ حقا مظلوم من کھرن رانا بارو آخر میں کجھائیں بج شفیر جے جولیا میں رکھی جیتی گھوٹ ماں بنایو آپ بج کنڈ میں ویٹھی ہوئی جیتو بھین حلیا بج جا سرا بنایو بسرا حسین بنایا بسرا زینب جیئے جو پج بدھنگو بدھنگو
Nothing.